کلون لگے نا اگلا ماسٹر سفال شانی جلسہ کرو نمبر پچھلے بدھیا پورے بھی Thank you.
Thank you.
شاباش. جی بسم اللہ جی, اپنی پگ اور ایک 1000 روپیہ چودھری ہاشم احمد صاحب حال مقیم ناروے, پاک جناب چودھری خان ملک صاحب, چودھری ثاقب صاحب میٹھی جٹ صاحب کی طرفوں, جو گورے سامنے مگی نام ہے چودھری منشا خان صاحب شہید سائنس تار کلب جیت مگا دی ان دی جوگ نے 10 منٹ 186 پھیرے مارے نے پنجالی بن کے میرزا حسین ٹوک مار عدالت خان اور تو بعد حاجی چودھری نذیر احمد مرحوم ڈیرہ دوگلا ساڑھے آئے دے اکھارے دے موجود مہمان گرامی قابل عزت قابل احترام سابق وائس چیئرمین ضلع کونسل جہلم جناب چودھری قربان حسین صاحب آف تریلی تشریف لائے جی جی آئے نو سات بسم اللہ ویلکم کرنے ہیں سیلا پہ بیچے لکھ دا سیلا پہ کیا با سیلیاں